رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین طرح کے لوگ ہیں جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جن سے محبت کرتے ہیں, جن کی طرف اسمائل کرتے ہیں. اللہ اکبر. یو نو ہو آر دیز لکی پیپل یا رسول اللہ, ہو آر دیز لکی پیپل جن کو رب دیکھ کے مسکرا لے. آپ نے فرمایا جس کی خوبصورت بیوی ہوئی, یعنی دی ون ہی لوز ہر اور شی لوز ہز ہسبینڈ, یعنی اسپاؤز اس کا بہت خوبصورت ہوا, کمفرٹیبل بیڈ ہوا جس پر آرام سے سو سکتا ہے, لیکن وہ پھر بھی اٹھتا ہے, اپنی ڈیزائر کو چھوڑتا ہے اور وضو کر کے مصلے پہ کھڑا ہو جاتا ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے اینجل سے کہتے ہیں کہ ہی کوڈ ہیو سلیپٹ, یعنی وہ چاہتا تو سوتا رہتا, آرام کرتا رہتا, اس کی خوبصورت بیوی ہے اور کمفرٹیبل بیڈ ہے, لیکن ہی لیفٹ ہز ڈیزائرز اینڈ ہی اسٹوڈ اپ فار مائی سیک. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس بندے سے محبت بھی کرتے ہیں اور اس پہ اسمائل بھی کرتے ہیں. اللہ اکبر. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ, ان کے پاس ایک اسٹوڈنٹ آیا, ان کا اسٹوڈنٹ تھا اور وہ گیسٹ بن کے آیا, اینڈ ہی واز اے اسٹوڈنٹ آف حدیث, ہی واز اے طالب العلم آف حدیث. اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے رات کو اس کے لیے جو بندوبست کیا سونے کا, اس میں ساتھ پانی کا ایک مٹکا بھی رکھ دیا کہ قیام اللیل کے لیے ضرورت پڑے گی. اور جب صبح اٹھے اور اس نے یعنی فجر کی نماز کے بعد دیکھا تو وہ جگہ سے ہلا ہوا ہی نہیں تھا, اٹ واز ایٹ اٹس پلیس, اور پانی اس میں سے استعمال نہیں ہوا تھا. تو کہتے ہیں سبحان اللہ, ہی واز امیزڈ, ہی سیڈ سبحان اللہ, طالب الحدیث لا یکون ورد من اللیل, یہ طالب الحدیث ہے جو کہ رات کو اٹھ کے قرآن کا ورد نہیں کرتا, قرآن کی تلاوت نہیں کرتا اور قیام اللیل نہیں پڑھتا. It was very عجیب for him. How is it possible that a person is طالب الحدیث, لا یکون ورد من اللیل, and he doesn't pray at night. جو اللہ کے بندے وہ کیسے ہیں, تتجافا جنوبہم عن المضاجع, ان کی جو پہلو ہیں, ان کی جو سائڈز ہیں, وہ بستر سے نہیں لگتی زیادہ, they sleep very less, ان کی جو سائڈز ہیں وہ بستروں سے جدا رہتی ہیں اور الگ رہتی ہیں, اور وہ اپنے رب کو منانے کے لیے رب کی بارگاہ میں حاضری دیتے رہتے ہیں. You know, as we see stars on the sky, کہ وہ چمک رہے ہیں, لائک وائز جو آسمان کے فرشتے ہیں, جو اللہ کے مقرب ملائکہ ہیں, وہ اس زمین پہ بھی کچھ سٹارز دیکھتے ہیں. اور وہ سٹارز کیا ہیں, جن گھروں میں قیام اللیل کی نماز پڑھی جاتی ہے اور تہجد کی نماز پڑھی جاتی ہے اور اس میں قرآن کی تلاوت کی جا رہی ہوتی ہے. اینڈ آئی سے ٹو مائی سیلف اینڈ یو گائز, از وی کال آر سیلوز پریکٹسنگ مسلمز, اینڈ یو ڈونٹ ویک اپ فار نائٹ.